بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک اینڈ ٹرینڈی. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں اپنے ایک ویورز کے لیے لے کر آئی ہوں. امید کرتی ہوں کہ انہیں یہ ڈیزائنز پسند آئیں گے. ان کا نام کائنات ہے. اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں, آپ نے مجھ سے مشورہ مانگا تھا کہ آپ کی فرینڈ کی شادی ہے تو آپ اس کے لیے ڈریس لینا چاہ رہی ہیں. تو فرینڈ, یہ لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. آج کل پیپلم ڈیزائن جو ہے بہت ان ہے, اور فینسی ڈریس میں بھی اور کیجول ڈریسز میں بھی, اور شارٹ شرٹ اسٹائلز بھی ہیں. اس میں ہیوی فینسی ڈریس بھی ہیں اور سمپل ڈریسز بھی ہیں. اگر آپ سمپل ڈریسنگ کرنا پسند کرتے ہیں تو اس کے مطابق بھی اس میں ڈیزائنز ہیں, اور اگر آپ ہیوی ڈریسنگ کرتے ہیں تو اس کے مطابق بھی اس میں ڈیزائنز ہیں. اور اس میں لانگ اسٹائل میں بھی ہے اور شارٹ اسٹائل میں بھی ہے. آپ کی پسند کا تو مجھے نہیں معلوم, لیکن میں نے کوشش کی ہے کہ کچھ ایسے ڈیزائنز آپ کو دکھا سکوں جو کہ آپ کسی پارٹی میں پہن سکیں. یہ بہت خوبصورت ڈیزائنز ہیں, آپ چاہیں تو انہیں خود بھی بنوا سکتے ہیں, اور اگر چاہیں تو کسی ڈیزائنر کے بھی آپ لے سکتی ہیں. فرینڈز, امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہوگی. اگر میری ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والا نیا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. فرینڈ, امید کرتی ہوں کہ آپ کو ڈیزائنز اچھے لگے ہوں گے. اگر آپ کو پسند آئیں تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. یہ دیکھیں, یہ بہت خوبصورت ڈیزائنز ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہوگی اور آپ انجوائے کر رہے ہوں گے. ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ. تھینکس فار واچنگ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.